بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 2018 کا سپیشل وی آئی پی سلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک کام اب چلتے چلتے کرنا ہے چونکہ وقت بہت کم ہے. جہاں درود شریف کی کثرت رکھی جائے وہاں نماز، روزہ، عبادت، توحید پرستی توجہ دیں گے تو بات بنے گی. اور دوسری چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے وہ یہ کہ آپ نے سوشل ہونا ہے. جب سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہیں، واٹس ایپ یوز کرتے ہیں، فیس بک یوز کرتے ہیں، تمام طرح کے ہمارے پاس سہولتیں موجود ہیں، تو جو ہم نے کرنا ہے وہ کیا کرنا ہے؟ سوشل ہونا ہے. سوشل ہونے سے مراد کیا ہے؟ کہ ملتے جلتے رہیے گا، ملتے جلتے رہیے گا، آنکھ ملی ہے دل بھی مل جائے گا اپنا. اب یہ جو ملنا جلنا ہے یہ آپ نے خود سے مینج کرنا ہے. اور خاص طور پہ وہ جو ہمارے دوست ہیں، خاص طور پہ جتنے بھی دوست ہیں جو کسی بھی وجہ سے کسی سے نہیں ملتے، اپنوں سے بھی بیگانوں سے بھی، ان سے گزارش ہے کہ وہ فوراً ملنا شروع کر دیں سب سے ایسے. اور جیسے وہ سیاسی لوگ ایسے کرتے ہیں نا، آپ کو پتہ ہے وہ جہاں سے گزرتے ہیں ہاتھ ایسے وہ ہلاتے جاتے ہیں. اب آپ کا ٹائم ہے کہ ایسے سب کو ہاتھ ہلاتے جائیں، بس سوشل ہو جائیں. سوشل، اور سوشل ہونے سے مراد کیا ہے کہ آپ نے کم از کم 100 دوست بنانے، اور سب سے پہلی پریفرنس جو ہے وہ آپ نے اپنے رشتہ داروں کو دینی ہے. بات سمجھ رہے ہیں کہ اگر رشتہ دار ہی راضی نہیں ہے تو پھر کیا کرے گا قاضی؟ تو دھیان کریں، آپ اپنے دھیان کو پلٹیں اور پلٹ کر دیکھیں. کل جو ہمارا وزٹ رہا، کمال کا وزٹ رہا، آئی کانٹ ایکسپلین، لیکن فیلنگز اور اچیومنٹس شیئر کی جا سکتی ہیں آپ کے ساتھ. یعنی فیلنگز ایسی تھی کہ ہم ساری رات چونکہ جاگتے ہیں اور صبح ہم نے جانا ہوتا ہے تو ظاہر ہے نیند تو آئے گی، لوہے کے تو ہیں نہیں، اور نیند کے باوجود ہم نے بہت اچھے سے لائف یعنی کل کی گزاری، کل کا دن گزارا. پھر وہاں جو تلاوت کرنے کا مزہ آیا وہ بہت اچھا آیا،